ميدان بلوان اقلا ميدان بلوان اندر بلوان کے لڑکے لالو دیکھیں بہت شاندار کشتی ابھی بہت اچھے دونوں پہلوان بہت اچھے بھیا ہنر دیکھیے اور شاندار کشتی دیکھیے بولو بھائی بہت اچھے بیٹا بہت بیچ میں لڑو بیٹا بیچ میں لڑو بھائی ہنر بیچ میں بیٹھا بہت بڑا جنگل ہے 30x30 کا جنگل ہے بھیا ارے نکیری کے اندر کشتی دے دی جائے گی بھائی ہاں نکیری کے اندر کشتی دیکھیے